سے بھی میں محکمہ صحت کے تعاون سے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر نیشنل پروگرام کے زیر اہتمام ماں اور بچے کا ہفتہ صحت اور کرونا وائرس آگاہی مہم کے سلسلے میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر صبی ڈاکٹر محمد اکبر سولنگی کی قیادت میں ریلی نکالی گئی جو پرانا ہسپتال صبی سے شروع ہوا اور بلان مارکیٹ پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ آگاہی مہم واک میں ایم ایس ڈاکٹر غلام سرور سمیت دیگر ڈاکٹرز بھی موجود تھے اور ان کے ساتھ ساتھ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر صبی ڈاکٹر محمد اکبر سولنگی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ضلع صبی میں ماں اور بچے کا ہفتہ صحت منایا جا رہا ہے۔ اس دوران محکمہ صحت کی ٹیمیں گھر گھر جا کر لوگوں کو کرونا وائرس سے متعلق بھی آگاہی فراہم کر رہی ہیں۔